السلام علیکم، ویلکم ٹو گائز مائی یوٹیوب چینل تتلا ولاگز آفیشیل۔ تو دیکھ سکتے ہو کہ اس ٹائم آج کا ساڈا ولاگ ہے منجی لانی ہے چونا، تو انہوں آج کدو کرنا ہے۔ تو ویکو ٹریکٹر تو روٹر جہاں تیار کھلوتا ہے، تو میں لے کے جا رہا ہوں۔ تو ڈبو کا ٹوگل چلایا ہے، ٹوگل چلا کے پی آ رہے ہیں، تو میں ٹریکٹر لے کے جانا ہے چونا کچھ کرنے واسطے، کدو کر رہا ہوں روٹر نہ کرنا ہے۔ اس دن کدو روٹر نہ کیتا ہی، تو ویک سکتے ہو پتہ شٹا مداں کر چھوڑیا، تھلو روٹر سارا پہ کیونکہ کدو کرنا ہوتا ہے نا۔ تو پہنا جب لوگ آواں گے اج تو پینٹ تلاش شروع کرنے ہیں، تو بسم اللہ تلا کریں گے ان شاء اللہ۔ اج کا بلاگ سارا روٹاویٹر کدو کرنا ہے ان شاء اللہ۔ ہاں جی، تو ویک سکتے ہو اب پنڈوں نکل پے ہاں، روٹر آ رہا ہے۔ اگے جھونا لایا چلا رہا پورا نہیں ہوا گھر لگ گیا جی، رات بڑا لگا ہے کدو والے تک پہلی پانی پورا نہیں ہویا، ٹریکٹر بند کر کے دیکھ رہے ہو، آئیو آئے دیکھ رہی آتے ہم ادھر سب واٹر روڑی یہ واٹر بند ہے کئی ہے، میں نے کہا ہاتھ نہیں بند چھڑنے کے رہنا ہے مسئلہ نالا رہا بھی لاب نہیں لگے سال کو ڈال کدو ہو جائے، ہاں میرا ٹریکٹر نہ جاتے میں
ہاں